نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا علاج بیان فرمایا. وَعَلَيْكُمْ بِقْيَامِ اللَّيْلِ, تمہارے اوپر لازم ہے کہ راتوں کی تنہائیوں میں قیام کرو, راتوں کو اٹھ کے اللہ کے حضور سجدہ ریزیاں کرو, قیام کرو, قرآن مجید کی تلاوت کرو. فَإِنَّهُ آدَابُ الصَّالِحِينَ قَبْلَكُمْ, تم سے قبل جو نیک لوگ تھے وہ یہی کیا کرتے تھے, ان کی زندگی میں سرشاری, اطمینان, زندگی میں ٹھہراؤ اور زندگی کے اندر مقصدیت اس لیے تھی کہ وہ راتوں کو کھڑے ہو کر اللہ کے حضور قیام کیا کرتے تھے,